نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمين ثم آمين Tarjuma Surah Adh Dhaariyat Wadhariyati Dharwa Qasam hai Wazabarwa yahan par qasam ke hawale se hai qasam hai Adh Dhaariyat ki Dal ra wao matlab hai uthana udana यानी बादल का उड़ाना बादल का उठाना गर्द का उठाना गर्द का उड़ाना कसम है उड़ाने वालियों की उठाने वालियों की उड़ाने वालियों की उड़ाकर उठाकर फलहामिलाती विक्रा बस उठाने वालियां बोझ उठाने वालियां विकरण एक बोझ फलजारियाती युस्रन पस चलने वालियां हवाओं की कुछ सिफात हैं इसलिए ये सब मुअन्नस की शक्ल में आ रही जारी से हैं पस चलने वालियां आसानी से फल मुकस्सिमाती अमरन पस तकसीम करने वालियां मामलात को अहकामात को हवाओं की कसम और हवाओं की चाल उनकी सिफतें इन्नमा तुअदून लसादिक बेशक सिर्फ बेशक जो तुम वादा किए जाते हो अलबत्ता सच्चा है स्वाद दाल कौफ व इन दीन लवाकिर और बेशक कयामत का दिन मालिक यौम दीन बेशक कयामत का दिन जजाए अमल हिसाब किताब लवाकिर अलबत्ता होने वाला है वाक्य होने वाला है जरूर पेश आने वाला है वत्समाइजातुल हुबुक कसम है आसमान की हुबुकी हुबुक कहते हैं जालीदार चीज को रास्तों वाला क्योंकि आप देखें कि जाली के अंदर भी इस तरह और इस तरह क्रिस क्रॉस होता है तो क्या होता है मुख्तलिफ रास्ते एक दूसरे को क्रॉस करते हैं जातिल हुबुकी जालीदार या रास्तों वाला कसम है आसमान जालीदार की या रास्तों वाले की इन्नकुम बेशक तुम लफी अलबत्ता बीच कौलुम मुख्तलिफिन बात में मुख्तलिफ युफको अनहो मन उफिक वो इनकार करता है वो झूठ मानता है उसको जो कोई इनकार करने वाला या जो कोई हक से फेरा हुआ वो इफ्क कहता है वो झूठ कहता है इसको जो कोई इफ्क कहने वाला या झूठा قتل الحرسون مارے گئے ہلاک ہوئے مارے گئے الحرسون خرسود پیچھے بھی ہم دیکھ چکے ہیں حدیث میں اندازہ لگانا تخمینہ کرنا مارے گئے اندازہ لگانے والے تخمینے لگانے والے کھجوروں کے باغ کی جو حدیث ہم نے پڑھی تھی اس میں بات آئی تھی حرس کیا کر اس کا اندازہ لگا
مارے گئے، ہلاک ہو گئے، ہلاکت کا شکار ہوئے، اندازہ لگانے والے، تخمینے لگانے والے، قیاس و گمان کرنے والے، تکے چلانے والے، تکے چلانے والے، الذین وہ لوگ جو ہم وہ فی غمرت انساہون وہ بیچ مدہوشی میں، ساہون مست ہیں، مدہوش ہیں، یا سلونا وہ سوال کرتے ہیں، ایان یوم الدین کب ہوگا، وہ جزا کا دن، وہ فیصلے کا دن، وہ قیامت کا دن، یوما دن ہم وہ علی النار یفتنون، اوپر آگ کے، اللہم اجرنا من النار، دن وہ اوپر آ کے وہ آزمائے جائیں گے، فاتانون، زوکو، چکھو، چکھو، فتنہ تکم، آزمائش کو تمہاری، فتنے کو تمہاری، حاز اللذی، یہ ہے وہ جو، قنتم بہی تستعجلون، تم تھے ساتھ اس کے، تم جلدی مچاتے تھے، عین، جیم، لام، تم جلدی کرتے تھے، تم جلدی مچاتے تھے، ان المتقین، بے شک متقین، سارے کے سارے تقویٰ کرنے والے، سارے کے سارے پرہیزگار، فی جنات وعیون، بیچ باغات میں اور چشموں کے، بے شک سارے کے سارے متقین بیچ باغات کے اور چشموں کے، عیون عین کی جمع ہے، آخذینا پکڑنے والے، لینے والے، خوض الواو، ما آتاہم ربہم، جو دے گا ان کو رب ان کا، انہم بے شک وہ، کانو وہ تھے، قبل ذالک محسنین، پہلے سے اس کے احسان کرنے والے، بے شک وہ تھے پہلے سے اس کے احسان کرنے والے، کانو وہ تھے، قلیلن تھوڑا، من اللیلی رات میں، ما یہجعون، جو وہ سوتے تھے، آرام کرتے تھے، سوتے تھے، استراحت کرتے تھے، وہ تھے، یہ کس کی صفات آ رہی ہے، جنتیوں کی، وہ تھے تھوڑا رات میں جو وہ سوتے تھے، وَبِالْأَسْحَارِهِمْ، اور ساتھ ان کے سحر کے، اور ساتھ ان کے سحری کے اوقات میں، یستغفرون، وہ بخشش طلب کرتے تھے، وفی اموالہم، اور بیچ مالوں میں ان کے، حق للسائل والمحروم، حق ہے، اور بیچ ان کے مالوں کے ایک حق، واسطے سوالیوں کے، واسطے سوال کرنے والوں کے، اور محروم کے، وفی الارضی، اور بیچ زمین میں، آیات للموقنین، نشانیاں ہیں لیے یا واسطے یقین کرنے والوں کے، واو قاف نون، وفی انفسکم، اور بیچ نفسوں میں تمہارے، افالا تبصرون، کیا پس نہیں تم دیکھتے، وَفِ السَّمَاءِ رِزْقُكُمْ، اور بیچ آسمان میں، اور بیچ آسمان کے رزق ہے تمہارا، وَمَا تُوعَدُونَ، اور جو تم وعدہ کیے جاتے ہو، فَوَا، پس قسم ہے، رَبِّ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ، آسمانوں اور زمین کے رب کی، اِنَّهُ لَحَقٌ، بے شک وہ البتہ حق ہے، مثل ما انکم تنطقون، مثال، مانند، طرح، ما، جو، انکم بے شک تم، تنطقون، نون طا قاف، بات کرنا، جو بے شک تم بات کرتے ہو، حل آتا کا
کیا آگئی پاس تمہارے؟ حدیث الضعیف ابراہیم المقرمین, حدیث بات قصہ, ضعیفی مہمان ابراہیم علیہ السلام کے, کیسے؟ المقرمین عزت کیے جانے والے, مکرم باعزت معزز, از جب داخلو وہ داخل ہوئے, علیہ اوپر اس کے, فقالوا سلاما انہوں نے کہا سلام, قال سلام قالوا سلاما کس نے کہا؟ مہمانوں نے کہا, ایک سے زیادہ نے کہا, قال سلام اس ایک نے کہا, کس نے کہا؟ میزبان حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا, انہوں نے فرمایا سلام. قوم منکرون ایک قوم نا پہچانی جاننے والی, انکار کی جانے والی, نا پہچانی جانے والی, نا آشنا اجنبی. فراغا پس وہ پلٹا, پس وہ گئے, وہ لوٹے, الہ اہل ہی طرف اس کے گھر والوں کے, پس وہ لوٹے, پس وہ پلٹے, وہ مڑے, وہ گئے طرف ان کے گھر والوں کے, وجہ پس وہ لے آئے, بعجل سمین ساتھ ایک بچڑا موٹا تازہ, بھنا ہوا موٹا تازہ بچڑا لائے تھے نا حضرت ابراہیم علیہ السلام. فقربہ الیہم پس اس نے, پس انہوں نے قریب کیا اس کو, کس کو؟ اس بھنے ہوئے موٹے بچڑے کو, الیہم طرف ان کے, کن کے؟ ان مہمانوں کے. قالا کہا, کس نے کہا؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا, الا تاکلون کیا نہیں تم کھاتے؟ حمزہ کاف لام. پس اس نے قریب کیا اس کو طرف ان کے اور انہوں نے کہا کیا نہیں تم کھاتے؟ فَأَوْجَسَ مِنْهُمْ خَيْفَةً پس انہوں نے محسوس کیا, کنہوں نے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے, انہوں نے ڈر محسوس کیا. واو جیم سین واچسا ڈرنا, منہم ان سے, خیفتن خوف. قالو انہوں نے کہا, لا تخف نہ تو ڈر نہ تو خوف کر, وبشروہ بغلام علیم اور انہوں نے خوشخبری دے دی اس کو. یہاں پہ ہو کی ضمیر حضرت ابراہیم علیہ السلام کی طرف, اور انہوں نے خوشخبری دے دی, بشارت دے دی اس کو ساتھ ایک لڑکے کی, علم والا, صاحب علم. فاقبلت امراته پس آگے بڑھی عورت ان کی, بیوی ان کی, یہ کون ہے؟ حضرت سارا. پس آگے بڑھی, سامنے کھڑی ہوئی بیوی یا عورت ان کی, فی سورتن بیچ چلاتی ہوئی, چیختی ہوئی, پیٹتی ہوئی. سودرارا سورتن مطلب چیخنا, چلانا, پیٹنا, چیخو پکار کرنا. فسوقت اس مونس نے کیا, تا ساکن اس نے کیا کیا, اس نے اپنا چہرہ پیٹ لیا. سوقت کا مطلب چہرے پر ہاتھ مارنا. حضرت سارا نے کیا کیا, اپنے چہرے پر ہاتھ مارا, اپنا چہرہ پیٹا. وجہہا چہرہ ان کا, ہاتھ مارا چہرے پر ان کے. وقالت اور انہوں نے کہا, عجوزن عقیمن بڑیا بانج. قالو قزالکا انہوں نے کہا اسی طرح. قال ربو کی کہا تیرے رب نے, ربو کی, ربو کی میں کافزر کی کس کی طرف ہے؟ حضرت سارا. انہو ہوا الحقیم العلیم بے شک وہ حکمت والا جاننے والا ہے. قالا کہا اور یہ کہا کس نے؟ واحد ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام. ما خاطبکم ایہا المرسلون کیا معاملہ ہے تمہارا, کیا قصہ ہے تمہارا, کیا حال ہے تمہارا,
کیا معاملہ قصہ حال مہم ہے تمہاری اے بھیجے جانے والو. را سین لام. قالو انہوں نے کہا انا بے شک ہم ارسلنا بھیجے گئے ہیں ہم الی قوم مجرمین طرف ایک قوم جرم کرنے والوں کی مجرموں کی. کیوں بھیجے گئے؟ لنرسل علیہم حجارۃ من طین تاکہ ہم بھیجیں اوپر ان کے خجارتن کچھ پتھر من طین مٹی سے مسومتن نشان لگائے جانے والے نشان زدہ ان ربی کا پاس تیرے رب کے للمصرفین واسطے حد سے بڑھنے والوں کے لیے اسراف کرنے والوں کے حد سے بڑھنے والوں کے. فَأَخْرَجْنَا پس نکال دیا ہم نے من کان فیہا من المؤمنین جو کوئی وہ تھا اس میں ایمان لانے والا پس نکال دیا ہم نے قوراجیم جو وہ تھا فیہا اس میں من المؤمنین ایمان لانے والوں میں سے. فَمَا وَجَدْنَا پس نہیں پایا ہم نے فیہا اس میں غیر بیت من المسلمین سوائے یا علاوہ کوئی گھر مسلمانوں میں سے. وترکنا اور چھوڑ دیا ہم نے فیہا اس میں آیتا للذین یخافون العذاب الالیم اور چھوڑ دیا ہم نے بیچ اس کے ایک نشانی لیے یا واسطے ان لوگوں کے جو وہ ڈرتے تھے دردناک عذاب سے. وفی موسیٰ اور بیچ موسیٰ علیہ السلام کے اذ ارسلناہ جب بھیجا ہم نے ان کو اذ جب ارسلناہ بھیجا نا ہم نے ہو اس کو کہاں الی فرعون طرف فرعون کے کس چیز کے ساتھ بسلطان مبین ساتھ ایک دلیل کلم کلی بیان واضح. فتولا جب دلیل واضح لے کر حضرت موسیٰ علیہ السلام آئے تو اس نے کیا فرعون نے فتولا پس پھر وہ پھر گیا بے رخ نہیں ساتھ اس کی قوت کے ساتھ اس کی طاقت کے. وَقَالَ سَاحِرٌ اور اس نے کہا جادوگر او مجنون یا مجنون جنونی. فَأَخَذْنَاهُ جب اللہ کے نبی کو یہ کہا تو پھر اللہ نے کیا کیا فَأَخَذْنَاهُ پس پکڑ لیا ہم نے اس کو وَجُنُودَهُ اور اس کے لشکروں کو جند کی جمع جنود اور اس کے لشکروں کو پھر کیا کیا فَنَبَذْنَاهُمْ فِي الْيَمِّ پس پھینک دیا ہم نے نون با ذال پس پھینک دیا ہم نے ان کو فِي الْيَمِّ سمندر میں وَهُوَ مُلِيم اور وہ ملامت زدہ. وَفِي عَادٍ اور بیچ آد کے اِذْ اَرْسَلْنَا جب بھیجا ہم نے عَلَيْهِمُ الرِّيحَ الْعَقِيمِ اوپر ان کے ہوا بانچ اور بیچ آد کے جب بھیجا ہم نے اوپر ان کے ایک ہوا بانچ نہیں وہ چھوڑتی تھی منشائین کسی بھی چیز کو آتا تلے ہی وہ آ جاتی تھی اوپر اس کے نہیں وہ چھوڑتی تھی کسی بھی چیز میں سے جب وہ آ جاتی تھی اوپر اس کے الا مگر جعلت ہو وہ بنا دیتی تھی اس کو. جعلت کون کر رہا ہے عمل؟ مونس. یہاں پہ مونس کیا ہے؟ ہوا. وہ بنا دیتی تھی اس کو کرامیم طرح گلا سڑا بوسیدہ کرامیم طرح گلی سڑی بوسیدہ
وفی سمود اور بیچ سمود کے اس قیل لہم جب کہا کیا واسطے ان کے تمتعو حتی حین تم فائدہ اٹھاؤ وقت تک ایک خاص میعاد تک ایک خاص فعاتو پس انہوں نے سرکشی کی انہوں نے زیادتی کی ان عمری ربیہم امر سے حکم سے ان کے رب کے فَأَخَذَتْهُمْ بس پکڑ لیا ان کو سوائقاتو ایک چیخ نے وَهُمْ يَنظُرُونَ اور وہ دیکھتے تھے فَمَا اسْتَطَاعُوا مِنْ قَيَامٍ بس نہیں وہ استطاعت رکھتے تھے نہیں وہ طاقت رکھتے تھے کھڑے ہونے کی وَمَا كَانُوا مُنْتَصِرِينَ اور نہیں وہ تھے مدد پانے والے مدد کیے جانے والے وَقَوْمَ نُوحٍ اور قوم نوح علیہ السلام من قبل پہلے سے اِنَّهُمْ بے شک وہ کانو وہ تھے قَوْمًا فَاسِقِينَ ایک قوم فاسقوں کی سرکشوں کی نافرمانوں کی وَالسَّمَاءَ اور آسمان روٹ ورڈ کیا ہے سین میم واو اور آسمان بنائیناہا بنایا ہم نے اس کو بِعِدٍ وَإِنَّا لَمُوسِعُونَ سات ہاتھوں کے اور بے شک ہم البتہ وسط رکھنے والے ہیں قدرت رکھنے والے ہیں وَالْأَرْضَ اور زمین فَرَشْنَاهَا بچھایا ہم نے اس کو فَرَشَا بچھانا سپریڈ بچھایا ہم نے اس کو فَنِعْمَ الْمَاهِدُونَ بس اچھے بچھانے والے ہیں ہموار کرنے والے ہیں وَمِن كُلِّ شَيْءٍ اور ہر ایک چیز سے خلقنا زوجین بنایا ہم نے جوڑے اور ہر ایک چیز سے بنایا ہم نے جوڑے لعلکم تذکرون تاکہ تم شاید تم یاد دہانی قبول کرو ففروا اللہ پس تم دوڑو لپکو فرارا طرف اللہ کے اِنِّي لَكُم مِّنْهُ نَذِيرٌ مُّبِينٌ بے شک میں اِنِّي بے شک میں لَكُم واسطے تمہارے مِّنْهُ اس سے نَذِيرٌ ایک متنبہ کرنے والا مُبِينٌ کھلم کھلا وَلَا تَجْعَلُوا اور نہ تم بناو اور نہ تم بناو مَا اللَّهِ سَاتَ اللَّهِ کے الہن آخر کوئی معبود دوسرا انی بشک میں لکم واسطے تمہارے منہو اس سے نذیر و مبین ایک متنبہ کرنے والا ہوں کھلم کھلا قَذَلِكَ اسی طرح مَا آتَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِم مِن رَسُولٍ مَا نَهِم آتا آیا آیا پاس اللذینہ ان لوگوں کے جو من قبلہم پہلے سے ان کے اسی طرح نہیں آیا پاس ان لوگوں کے جو پہلے سے ان کے من رسولن کوئی رسول الا مگر قالو انہوں نے کہا ساہرن او مجنون جادوگر ایک جادوگر یا جنونی مجنو اتواسو بھی کیا وہ کیا انہوں نے ایک دوسرے کو وصیت کی تھی ایک دوسرے کے ساتھ سمجھوتا کیا تھا باہمی مشورہ کیا تھا ساتھ اس کے کیا انہوں نے باہمی وصیت کی تھی کیا انہوں نے ایک دوسرے کے ساتھ سمجھوتا کیا تھا کیا انہوں نے ایک دوسرے کو مشورہ دیا تھا ساتھ اس کے بَلْهُمْ قَوْمٌ طَاغُونَ بلکہ وہ ایک قوم ہے
سرکشی کرنے والے. طاعین یا فتولا انہم بس پھر جاؤ ان سے. فما انت بملوم بس نہیں ہو تم ساتھ ملامت کیے جانے والے. وذکر اور نصیحت کرتے رہو, یاد دہانی کرو. فإن الذکرا بس بے شک نصیحت, بس بے شک یاد دہانی. تنفع المؤمنین وہ نفع دیتی ہے, وہ فائدہ دیتی ہے ایمان لانے والوں کو. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدوني وما اور نہیں خلقت بنایا میں نے جنوں کو والانس اور انسانوں کو الا مگر یا سوائے لیعبدونی تاکہ وہ عبادت بندگی کریں. کس کی؟ نون زیرنی میری. ما اريد منهم نہیں میں ارادہ رکھتا ان سے. را واو دال نہیں میں ارادہ رکھتا ان سے. من رزق وما اريد ان يطعموني نہیں میں ارادہ کرتا ان سے کسی رزق کا, اور نہیں میں ارادہ کرتا یہ کہ وہ کھلائیں مجھ کو. طاعین میم یہ کہ وہ کھلائیں مجھ کو. ان اللہ بے شک اللہ ہو الرزاق والرزاق ہے رزق دینے والا ہے. ذو القوة المتین قوت والا طاقت والا زبردست. فَإِنَّا پس بے شک لِلَّذِينَ ظَلَمُوا واسطے یا لیے ان لوگوں کے جنہوں نے ظلم کیا. ذنوباً ایک حصہ ہے گناہ کا. مثل ذنوباً مثال حصہ مثال گناہ. اصحابہم ان کے ساتھیوں کی. فَلَا يَسْتَعْجِلُونِ پس نہ وہ جلدی کریں مجھ سے, پس نہ وہ جلدی مانگے مجھ سے. عین جیم لام فَوَيْلُ لِلَّذِينَ كَفَرُوا پس ہلاکت ہے تباہی ہے بربادی ہے واسطے ان لوگوں کے جنہوں نے کافرو کفر کیا. مِنْ يَوْمِهِمْ دن سے ان کے. الَّذِي يُوعَدُونَ وہ جو وہ وعدہ کیے جاتے ہیں, وہ ڈرائے جاتے ہیں, وہ وعید کیے جاتے ہیں, وہ وعدہ کیے جاتے ہیں. صدق اللہ العظیم. آمین ثم آمین.